बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ फीड। मैं हूं मुर्तज़ा डार। प्रोग्राम में आज बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट के अदालती इस्लाहाती बिल के हवाले से, जिस पे अमल दौरान सुप्रीम कोर्ट ने रोक दिया है। 8 रुकनी बेंच की फॉर्मेशन की गई और उसके बाद इस केस की समाअत हुई। पहले खबर ये आई कि इसको अगले हफ्ते तक के लिए डेफर कर दिया गया और अभी थोड़ी देर पहले उसका तहरीरी जो है वो हुक्मनामा जारी हुआ है, जिसके अंदर बहुत सारी चीज़ें जिसके ऊपर चीफ जस्टिस साहब ने और बाकी जो जज साहिबान बेंच का हिस्सा उन्होंने अपने अपने ओपिनियन जो है उसको शेयर किया है, जिसमें लार्जली जो चीज़ सामने आ रही है वो ये है कि अदलिया की आज़ादी जो है उसको रोकने की, कम करने की कोशिश की गई है। अंदरूनी मामलात जो अदालतों के हैं उसके अंदर इंटरफेरेंस की गई है। ताहुक्म सानी इसके ऊपर अमल दरामद नहीं होगा। इसकी टाइमिंग को खासा डिस्कस किया गया है और इसके हवाले से ओवरऑल जो ऑप्टिक्स और डायनामिक्स हैं उसको इसी कॉन्टेक्स्ट में लिया गया है इस हुक्मनामे के अंदर, कि उसका मकसद जो था वो कदगन लगाना था, वो रोकना था आज़ादी को अदलिया की, जिसमें चीफ जस्टिस साहब के नोटिस जो सुमोटो नोटिस है उसके हवाले से कुछ तरमीम की गई थी और साथ ही साथ बेंच फॉर्मेशन के हवाले से कुछ तरमीम की गई थी। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल किस हद तक ज़रूरी था और इसकी टाइमिंग जो है वो कितनी अहम है, और साथ ही साथ गौरतलब चीज़ जो ये है कि अदलिया की आज़ादी वो एक नई जो है वो हम एक चीज़ है जिसकी तरफ बढ़ते हुए देख रहे हैं बहुत सारे मामलात। इस सब को आज डिस्कस करेंगे। प्रोग्राम में मुझे ज्वाइन कर रही हैं आसमा चौधरी साहिबा, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, एनालिस्ट हैं। वेलकम टू द साहिबा। आसमा साहिबा, खबर बड़ी है और हर तरह का रिएक्शन आ रहा है, आपका क्या एनालिसिस है अभी तक के सारी सूरत हाल पे? देखिए, जाहिर बात है रिएक्शन तो इस पे आना भी था, और जिस तरह से हुकूमत ने जल्दबाजी में जी आसमा साहिबा, मुझे सुन पा रही हैं? जी जी बिल्कुल बिल्कुल आपको सुन पा रही जी हूँ। जी प्लीज़, आप सवाल सुन पाएं तो प्लीज़ कंटिन्यू। जी जी बिल्कुल, मैं आपसे बात कर रही हूँ कि जिस तरह से देखिए, जितनी जल्दबाजी में हुकूमत ये कानून लेकर आई है पार्लियामान के अंदर, उसको बिल की सूरत में, और फिर उसको एक ही दिन में टेबल किया और फिर काबीना से मंजूरी भी दिलवा दी, और इतनी जल्दबाजी में तमाम तर सूरत हाल को सामने लाया गया। बिकॉज देखिए, सारी सूरत हाल तो इसमें सामने ही है कि एक जो हुकूमत के नज़दीक इस वक्त एक अहम पॉइंट है कि इलेक्शन नहीं करवाने, और वो किसी सूरत नहीं करवाने, और उसके लिए अब वो सुप्रीम कोर्ट से लड़ाई इस हद तक ले जा गए हैं कि जिसमें उनके इख्तियारात को सल्ब करने की कोशिश भी की गई है। और दूसरी जानिब अभी हमने देखा, अभी कुछ खबरें इस वक्त चल रही थी कि चीफ जस्टिस की मुद्दत जो मुलाजमत है उसमें भी कमी पर गौर करना शुरू कर दिया गया है। कुछ इस हवाले से भी कानून साजी हुकूमत करने की कोशिश कर रही है। देखिए, अगर इस तरह के मामलात अगर सुप्रीम कोर्ट के साथ किए जाएंगे तो वाज़ेह है कि वहां से भी रिएक्शन सामने आएगा। सुप्रीम कोर्ट का जो 8 रुकनी एक ये लार्जर बेंच जो बना है, और इसमें मुतफिका एक तहरीरी हुक्मनामा जो अभी उन्होंने जारी किया, और उसमें उन्होंने यही कहा है कि इसको अभी रोक दिया जाए, और हुकूमत इस हवाले से कोई कानून साजी नहीं कर सकती, और सदर इस बिल को दस्तखत करें या ना करें फिर भी इसकी कोई हैसियत नहीं होगी। तो अब देखिए ना, ये है कि हुकूमत मजीद कितनी महाजराई सुप्रीम कोर्ट के साथ लेकर जाएगी और मजीद कितनी नई चीजों को सामने लेके। देखिए, चीजें तो हम सबके सामने हैं कि जिस तरह से रजिस्ट्रार को उस दिन वफाकी काबीना की जानिब से कहा गया प्राइम मिनिस्टर साहब ने कि जी वो अपने ओहदे पर नहीं रहेंगे, काजी फाइज ईसा का खत लिखना, उसके बाद उनका पार्लियामान में जाना, तो वाज़े तौर पर इस वक्त हमें डिवीजन नजर आ रही है सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी। और हुकूमत की पूरी कोशिश है इस हवाले से, एक तो जजों के अंदर भी डिवीजन किया जाए, दूसरी कभी हुकूमत की जानिब से कहा जाता है कि 3-4 जजेस के खिलाफ वो रेफरेंस भी लेकर आ रहे हैं, और अभी ये जो जज बैठे हैं इस बेंच के अंदर, इस पर भी हुकूमत ने अदम एतमाद का इजहार कर दिया। आज तो वजीर कानून साहब भी ये फरमा रहे थे कि जी हमने तो जूनियर जजेस को कोर्ट में लाकर हमने भी नाइंसाफी की। तो देखिए, बहुत सारी बातें हैं। हुकूमत शायद एक महाजराई खोलना चाह रही है सुप्रीम कोर्ट के साथ, उनके फैसलों की। आसमा सुने, देखिए बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि अब बहस ये चल रही है कि क्या कंटेम्प्ट की कार्रवाई हो सकती है वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़, और उनको कंटेम्प्ट का चार्ज लगा के हटाया जा सकता है उनके मनसब से, उनके ओहदे से। और दिस इज़ एग्जैक्टली व्हाट PMLN इज़ लुकिंग फॉर, सो दे कैन प्ले अ विक्टिम कार्ड। वो आपके ख्याल से डिलिबरेटली ऐसा कर रहे हैं, और उनके साथ इतने ज़्यादा स्टेक होल्डर्स हैं, इतने ज़्यादा उनके इत्तेहादी हैं, वो इस हद तक जा सकते हैं या नहीं? ये थ्योरी गलत है, ऐसा कुछ नहीं है, उन्होंने बस कर लिया। जी बिल्कुल, एक तरह से ये थ्योरी तो मानी जा सकती है कि जैसे कि मरीम नवाज ने जिस दिन ये फैसला आया था उस दिन ही उन्होंने कहा कि जी इस पर नाअहली होती है तो होती रहे। लेकिन देखना हमने ये है कि पहले तो वालिद साहब को नाअहल करवा के वो बैठ चुकी हैं, अब चचा साहब की बारी है। अगर चचा की बारी आती है तो क्या वाकई चचा इस हवाले से तैयार हैं कि वो अपनी कुर्बानी दे सकते हैं या नहीं दे सकते? बिलफर्ज अगर उनकी कुर्बानी इस पे हो जाती है तो इस कार्ड को वो कितना खेल लेंगे? देखिए, लोगों के जहनों में चीजें बड़ी वाज़ेह हैं। अभी
पिछले एक साल से जिस तरह से चीजें मैनिपुलेट हुई हैं, जिस तरह से हम देख रहे हैं सियासत में हर एक चीज खुलकर सामने आ रही है। अब तो एक आम पाकिस्तानी भी किसी ना किसी तरह से जब आप उससे बात करें तो वो ऐसी लॉजिक से आपसे बात करता है कि आप खुद आगे से हैरान हो जाते हैं। तो जो ये बात अभी बन रही है कि शायद हुकूमत इसके लिए तैयार है कि वो कुर्बानी दे, मेरे ख्याल से देखिए आपको याद है चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी थे और उस वक्त यूसुफ रजा गिलानी थे, तो खड़े हम तो कोर्ट के अंदर मौजूद थे कि अभी जजेस आए तो हमने समझा शायद अभी कोई फैसला आएगा, थोड़ी देर बाद बैठते हैं। वो आते ही अभी बैठे, गिलानी साहब खड़े हुए थे, उन्होंने कहा जी आपको सजा और 1 मिनट की सजा है, खड़े खड़े ही आपकी सजा जो है पूरी हो जाएगी। और वो बात इतनी थी कि उन्होंने खत नहीं लिखा था और उसके बाद राजा परवेज अशरफ आए, उन्होंने कहा जी हम खत लिख देंगे। तो देखिए उस वक्त तो हुकूमत की शायद उस हुकूमत की मजबूरी थी गिलानी साहब की बली को चढ़ाना, लेकिन अगर अब शहबाज शरीफ ऐसा करेंगे तो क्या वो अपने पॉलिटिकल करियर पे एक और दाग डाल देंगे कि क्या इस कुर्बानी से उनको क्या अचीव हो जाएगा। देखिए अभी बार सब इकट्ठी हो रही हैं, वकला सब इकट्ठे हो रहे हैं, एतजाज एहसन जिन्होंने वो तहरीक शुरू की थी, अदलिया बहाली की तहरीक थी इफ्तिखार चौधरी के जमाने में। देखिए इफ्तिखार चौधरी साहब ठीक है उस वक्त थे, लेकिन एतजाज एहसन, अली अहमद कोट, अतर मिनल्ला साहब, जस्टिस कयूम साहब, बड़े बड़े नाम थे उस अदलिया बहाली तहरीक में। तो अभी अगर इसी तरह से अभी फिर एतजाज एहसन, लतीफ कोसा और दीगर वकला अगर इस तहरीक को ज्वाइन करते हैं और एक तहरीक की सूरत बनती है, देखिए बात तो यही है ना कि सुप्रीम कोर्ट के जो मामलात में एक तरह से दखल अंदाजी है और दूसरी बात यह है कि उनके इख्तियारात को कम करने की हुकूमत कोशिश कर रही है। अभी तो फाइज ईसा साहब हर चीज में बढ़ के मार कर आगे जा रहे हैं, कल को ये चीज उनके ऊपर भी आनी है। आज अगर मौजूदा चीफ जस्टिस के इख्तियारात 3-4 महीने अगर उनकी मुद्दत मुलाजमत में रह गई है वो कम कर दिए जाते हैं, तो कल को वो आएंगे तो उनके हाथ पैर बंधे होंगे, तो वो कैसे मामलात को चलाएंगे। अगर आज वो मुतवाजी अदालत बनाई जाती है अदालत के सुप्रीम कोर्ट के अंदर और चीफ जस्टिस के मामलात में मुदाखलत की जाती है, तो कल आने वाले चीफ जस्टिस के लिए क्या गारंटी है कि उनके साथ ऐसा कुछ नहीं होगा। देखिए अदलिया, मुकन्नना, इंतजामिया, रियासत के 3 बुनियादी सतून हैं, तीनों अपनी डोमेन में रहकर काम करें तो एक रियासत के मामलात बड़े अच्छे तरीके से चलते हैं। यहाँ तो रियासत दस्तो गरेबां हो चुकी है, सुप्रीम कोर्ट के साथ कोई फैसला आता है उस पर अमल दरामद नहीं किया जाता। आज भी अभी देखिए 12 अप्रैल तक की तारीख थी कि आपने जो पैसे देने हैं इलेक्शन कमीशन को, मैं इसी पे इशारा था। देखें जी अब हुक्म आ गया सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, पहले उन्होंने एक तारीख दी, उस पर अमल नहीं हुआ, दोबारा खैर केस चल पड़ा, फिर तारीख दी, उस पर अमल नहीं हुआ। इलेक्शन कमीशन ने परसों जवाब जमा कराया, उन्होंने कहा जी ना सिक्योरिटी मिली ना हमें पैसे मिले। आज कायमा कमेटी जो है अपर हाउस की, उसने भी कह दिया कि जी कोई पैसे नहीं है। सो क्लियर कट नो पैसे, नो मनी एट ऑल। नोटिस कर दिया उन्होंने, मुतल्लिका हुकाम को यहाँ पे तलब कर लिया, लेकिन मामला जू का तू है, इलेक्शन ना आपको होते नजर आएंगे, मेरा ख्याल है नहीं, मुझे तो बिल्कुल नहीं आ रहे नजर होते हुए। तो फिर ये बताएं कि फिर एग्जिस्टेंस का क्या फ़ायदा रह गया जो फवाद चौधरी साहब ने आज सुबह भी बयान दिया सुप्रीम कोर्ट की और चीफ जस्टिस साहब के ओहदे की, कोई बात नहीं मान रहा उनकी, कर लें जो जी। देखिए बिल्कुल अगर बात नहीं मान रहा तो ये तो अब सुप्रीम कोर्ट को मनवाना पड़ेगा। हम देखते हैं कि यहाँ पे कोई भी कानून बनता है या सुप्रीम कोर्ट की जानिब से जो फैसले सामने आते हैं उन पर अमल दरामद नहीं किया जाता, खड़े खड़े लोगों को नाअहल कर दिया जाता है, खड़े खड़े लोगों को हथकड़ियां लगा दी जाती हैं। तो अभी सुप्रीम कोर्ट किस मसलहत पसंदी के तहत वहां से खामोशी है। और दूसरी बात कि अगर आज जैसे कि असेंबली ने फैसला किया है कि जो उन्होंने मनी बिल को उसको मुस्तरद कर दिया कि हम इलेक्शन कमीशन को 20 अरब रुपए जो वजारत खजाना है वो जारी नहीं कर सकता। देखिए इसमें तो कौमी असेंबली का कोई इख्तियार ही नहीं है। आर्टिकल 81 आइन का ये कहता है कि इलेक्शंस होने और उनको पैसे डायरेक्टली चार्ज कर दिए जाएंगे इलेक्शन कमीशन को। उसमें ना असेंबली की वोटिंग का मामला है, ना असेंबली उस चीज को मुस्तरद कर सकती है। देखिए अगर आज ये असेंबली, सो कॉल्ड असेंबली जिसके अंदर अपोजिशन मौजूद नहीं है, वो इलेक्शन को इल्तवा करते हैं और चीफ जस्टिस के फैसलों की कोई इज्जत वक़्त नहीं है, उनको नहीं मानते, तो कल को आप भूल जाए कि अगली जो असेंबली आएगी और वो हुकूमत 5 साल वो भी कहेगी कि हमने पूरे कर लिए लेकिन अभी हम इलेक्शन नहीं कराएंगे। देखिए जो फैसले होते हैं वो फिर अगले आने वाले फैसलों की एक नजीर बन जाते हैं, उनको फिर हवाला दिया जाता है। तो अभी ऐसे क्या गैर मामूली मुल्क के अंदर हालात हैं कि हुकूमत इलेक्शन नहीं करा सकती और एक ही उनकी ना है कि इलेक्शन नहीं होंगे। अभी आप मान लें कि शायद ये अक्टूबर की बात करते हैं, अक्टूबर में भी इलेक्शन नहीं कराएंगे। अभी हुकूमत की जानिब से जिस तरह की जिद और हटदर्मी का मुजाहिरा किया जा रहा है वो एक कोई लॉजिक नहीं दे पा रहे कि आया इलेक्शन ना कराने में क्या मुजाहिका। आपके आइन के अंदर लिखा है एक असेंबली अगर तहलील हो जाती है, कोई भी असेंबली है, सूबाई असेंबली या कौमी असेंबली, 90 दिन के अंदर इंतखाब कराने, और 90 दिन से आप बाहर जाके देख ही नहीं सकते। अगर आज आप 90 से 95 दिन की बात करेंगे या 120 दिन की बात करेंगे तो फिर तो अगली जो भी असेंबली आएगी वो तो 150 दिनों पे भी ले जाएगी, वो तो 365 दिन और इसमें ऐड कर देंगे। तो देखिए अभी खुदारा अगर
हुकूमत इलेक्शन नहीं करवाती तो फिर आप बोरिया बिस्तरा गोल ही समझें, फिर इस जमहूरियत का, इस पार्लियामान का, इस निज़ाम का, और फिर किसी और निज़ाम की जानिब हम जाएंगे। तो अब देखें मेरी सुने आसमा साहबा, अब एक इन कैमरा कौमी सलामती का इजलास तलब कर लिया स्पीकर साहब ने, और इससे पहले भी हमने देखा कि नेशनल सिक्योरिटी का भी एक इजलास हुआ, वज़ीर-ए-आज़म साहब ने वो तलब किया था। ओवरऑल हमें इसका जो मतन समझ आता है, पहले जो इजलास हुआ और जो ये भी तलब किया गया, दैट इज़ अबाउट वट एवर इज़ हैपनिंग इन द कंट्री इज़ नॉट हैपनिंग इन अ राइट वे। ये तो सबको नज़र आ रहा है, लेकिन आपको लगता है कि अभी भी चीज़ें ऐसी हैं कि उनको कंट्रोल किया जा सकता है? क्योंकि जब आपके अपने घर में इतना अनरेस्ट हो, इतनी लड़ाई हो, इतनी पोलराइजेशन हो कि आप एक दूसरे के साथ बैठ के बात नहीं कर सकते, मसलों को सॉर्ट आउट नहीं कर सकते, एक इदारा और एक इदारे के अंदर मज़ीद ग्रुप्स आपस में लड़ रहे हैं, तो आपको लगता है कि देयर वुड बी अ सोल्यूशन टू इट? अगर सोल्यूशन होगा तो क्या होगा? मुझे तो नहीं समझ आती है क्या हो रहा है, और इस हद तक महाजराई बढ़ चुकी है कि अब तो चीज़ें शायद आउट ऑफ कंट्रोल होती दिखाई दे रही हैं। देखिए बिल्कुल आउट ऑफ कंट्रोल हो गई है। हुकूमत हर मामले में पार्लियामान को इस्तेमाल करने की कोशिश करती है कि शायद ये इस सो कॉल्ड पार्लियामान का कंधा इस्तेमाल करेंगे तो इन कैमरा सेशन बुला लेंगे, कभी इस पार्लियामान से जो पैसे देने इलेक्शन कमीशन को उसको मुस्तरद कर देंगे, कभी इस पार्लियामान से जजेस के खिलाफ कानून साजी बनाएंगे, कभी इस पार्लियामान के जरिए चीफ जस्टिस के इख्तियारात को महदूद करेंगे। देखिए ये टोपी ड्रामा जिसे हम कह रहे हैं, या ये मंजन ज्यादा बिकने वाला नहीं है। लोग, मैं जैसे पहले भी अभी कह रही थी कि बाशऊर हो चुके हैं। आप ठीक है बुला लें इन कैमरा और आप कहें कि जी मुल्क के हालात बहुत खराब हैं, जी बड़े धमाके हो रहे हैं, बड़े लोग मारे जा रहे हैं, हम तो किसी सूरत इलेक्शन में नहीं जा सकते, तो फिर आप जाल हक वाला काम कर लें। जिन्होंने कहा था 90 दिन के अंदर मैं इलेक्शन कराऊंगा, तो तूल देते देते उसको 11 साल तक आप ले गए, तो फिर आप भी यही करें। आपको भी लगता है कुछ ऐसा लंबा चौड़ा प्रोग्राम है, या आपको ऐसी कोई आशीर्वाद किसी इदारे की जानिब से आपको दी गई है कि आप जितना अरसा गुजारना चाहते हैं गुजारे, इसमें आप सुप्रीम कोर्ट को भी रौंद दें, अदलिया को भी रौंद दें, कानून साजी को एक तरफ कर दें, जजेस को एक तरफ कर दें। देखिए इस तरह मामला ज्यादा देर नहीं चल सकते। आप कितनी देर महाजराई चला लेंगे? आज अगर 8 जजेस का बेंच बैठा है और अगर सुप्रीम कोर्ट के मामलात पे आप इस तरह से करेंगे तो फिर आप दूसरी जानिब आप भी नहीं बचेंगे। कल को ये नाअहलियां आपकी तरफ भी आएंगी, हो सकता है बाकी जजेस का भी ज़मीर जाग जाए, वो भी आए, वो भी मैदान में आ जाए। तो बहुत सारी चीजें हमें देखनी होंगी। हुकूमत सिर्फ पार्लियामान का सहारा या आसरा लेकर कि जी हमने इन कैमरा सेशन बुलाया और हमने कहा जी के हालात तो नहीं है, तो पार्लियामान सुने, ये आपने भी फरमाया कि ये सारी डिबेट या ये सारी एक्सरसाइज इसलिए हो रही है ताकि इलेक्शन से बचा जा सके। तो यार ऐसा भी क्या हो गया कि 12-13 जमातें हैं, बड़े स्टॉलवर्ड्स हैं, कई सालों बल्कि कई दहाइयों से हुकूमतें करते हैं, अब तो उनके बच्चे भी कर रहे हैं, जवान हो गए हैं वो, मतलब कि वो एक पार्टी एक शख्स के आगे वो इस वक्त बिल्कुल सरेंडर किए हैं। आपकी बात का दूसरा मतलब मैं ये निकाल रहा हूँ, अगर ऐसे ही है तो आपको क्या लगता है कि वो बिल्कुल भी इतने पैदल हो चुके हैं कि उन्हें लगता है कि जी क्लियर डिफीट है, में कहीं से कुछ भी नहीं मिलेगा? इस हद तक हालात खराब है। उन्हें तो यही लगता है ना। देखिए आज अगर वो इलेक्शन में चले जाएं तो उनको वैसे ही सफाया हो जाएगा, तो वो फिर जहां से वो उनको आशीर्वाद हासिल है तो फिर उनको यही बताया गया। आपकी तो देखिए आज अगर आप इंडिपेंडेंट सर्विस उठा के देख लें, और वैसे भी अगर आज की डेट में आप इलेक्शन अनाउंस कर दें, 1 महीने बाद इलेक्शन है, इमरान खान 2/3 मेजोरिटी, उनके नाकदीन भी मानते हैं, उनके मुखालिफिन भी मानते हैं कि वो इक्तदार में आएंगे, इनकी जमानतें जब्त हो जाएंगी, तो जाहिर बात है फिर ये उसी कंधे की जानिब भी देखेंगे। शायद साल इन्हें और मिल जाए, 2 साल और मिल जाए कि इक्तदार में किसी न किसी तरह से वो बिला शिरकत गैर वो इक्तदार के हिस्सा बने रहे। देखिए अभी जैसे पहले कहा गया था कि एस्टेब्लिशमेंट इलेक्शन नहीं चाहती, फिर कहा गया जी इलेक्शन चाहते हैं तो इमरान खान अगर आएंगे तो वो इन सब से किसी से बदला नहीं लेंगे, इनको माफ कर देंगे, इनके खिलाफ केसेस नहीं बनाएंगे। तो देखिए ये एक सोच तो परवान चढ़ रही है ना कि जी अगर वो आ जाते हैं तो फिर इनके खिलाफ कोई कानूनी कार्रवाई नहीं होगी। देखिए इस बात की गारंटी कौन दे सकता है, और अगर कल को जो भी केसेस इनके जिस हवाले से करप्ट प्रैक्टिसेस के हवाले से बनाए गए हैं उन वो खुलते हैं तो फिर कौन इस हवाले से जवाबदेह होगा? तो देखिए अगर ये 12-13 जमातें हैं, इनको भी अपनी कारकर्दगी का पता है कि ये इस वक्त कितने पानी में हैं, अवाम इनको कितना पसंद करते हैं या नापसंद करते हैं, सारी चीजें इनके सामने हैं, लेकिन फिर भी ये अभी इलेक्शन में जाने का रिस्क नहीं ले सकते। इसीलिए ये कभी पार्लियामान का, जैसे मैंने पहले कहा, कंधा इस्तेमाल करेंगे या एस्टेब्लिशमेंट की जानिब देखेंगे, तो इस चीज को आप कितना और खींच सकेंगे? 1 साल तो चले आपने जैसे तैसे आपने खींच लिया, इमरान खान को आपने मुख्तलिफ मुकदमात में डाल दिया, कभी आप उनका निकाहनामा ले आते, कभी इद्दत ले आते, कभी तोशाखाना ले आते, फॉरेन फंडिंग ले आते, बहुत सारी चीजें ले आते, इससे आपने साल गुजार दिया। लेकिन अब जो जजेस के साथ आप मामला कर रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट के साथ जो कुछ कर रहे हैं, और अगर वकला निकल आते हैं और उसी को यही तहरीक 2007 वाली अगर बन जाती है तो
پھر حکومت کے لیے بہت زیادہ مشکل ہوگی. پھر ایک نااہلی نہیں آئے گی, پھر بہت ساری نااہلیاں آئیں گی. ابھی بھی آپ دیکھیے گا جو انہوں نے پہلے ایک پیپر جاری کیا جس میں انہوں نے کچھ اراکین کے دستخط ہیں, نامعلوم اراکین ہیں. آپ اس میں بلاول کے دستخط نہیں ہیں, مریم اورنگزیب کے نہیں ہیں, شہباز شریف کے نہیں ہیں, آصف علی زرداری کے نہیں ہیں. تو اس طرح کے اراکین کو آگے کیا گیا کہ شاید جو اگلے الیکشن میں شاید جیت بھی نہ سکیں یا ان کو پارٹی کی جانب سے ٹکٹ بھی نہ دیا جا سکے. تو دیکھیے اگر اتنا ان میں تپڑ تھا تو اپنے دستخط کے ساتھ وہ قرارداد جاری کرتے اور سپریم کورٹ بھجواتے. جی میں بحیثیت شہباز شریف اس پہ سائن کرتا ہوں, زرداری صاحب کرتے ہیں. تو دیکھیے بہت ساری چیزیں نا, حکومت کو بھی پتا ہے اگر اس طرح کی مہاجرائی مزید چلتی رہی تو پھر تو حالات بہت خراب حالات زیادہ خراب ہوں گے. بالکل ٹھیک ہے. آسما چودھری صاحبہ میرے ساتھ رہیے گا. جسٹس ریٹائرڈ رمضان چودھری صاحب پروگرام کے اندر ہمیں جوائن کر رہے ہیں. ویلکم ٹو دا شو سر. سر یہ فرمائیے, یہ جو آج کی ڈیولپمنٹ ہے, فیصلہ ہے سپریم کورٹ کا جس کے اندر پریکٹس اینڈ پروسیجر بل جو اپر اور لوور ہاؤس سے پاس کیا گیا تھا اس کو نل اینڈ وائڈ کیا گیا ہے اور اس پہ عمل درآمد روک دیا گیا ہے. اس فیصلے کو آپ کیسا دیکھتے ہیں؟ جی بہت شکریہ. یہ ایک بڑا غیر معمولی قسم کا فیصلہ ہے. جی عام طور پہ جو لیجسلیشن ہوتی ہے, جو پارلیمنٹ جو قانون پاس کرتی ہے, عام طور پہ عدالتیں اس میں مداخلت نہیں کرتی. یہ 1997 میں جب 13th امینڈمنٹ آئین میں آئی تھی تو اس وقت سجاد علی شاہ صاحب کا بینچ بیٹھا تھا تو وہ سسپینڈ ہوئی تھی 13th امینڈمنٹ. تو لیکن بعد میں اس کیس کا فیصلہ نہیں ہوا تھا. تو وہ امینڈمنٹ جو تھی وہ آئین میں اسی طرح رہی, قائم رہی. تو یہ بہت کم مثالیں ایسی ہمیں ملتی ہیں ہماری جو عدالتی جورسپروڈنس ہے یا عدالتی نظائر جو ہیں یا جو عدالتی فیصلے ہیں کہ جو لیجسلیشن ہو اس کو عدالتیں جو ہیں اس کو وہ سیٹ اسائڈ کر دیں, اس کو لیجسلیشن کو کہہ دیں جن بیسس پہ سیٹ اسائڈ کیا گیا ہے یا کسی جن بیسس پہ سیٹ اسائڈ کیا گیا ہے. تو یہ غیر معمولی قسم کا آرڈر ہے جو آج عدالت نے پاس کیا ہے. تو ابھی یہ چونکہ انٹرم آرڈر ہے, ابھی اس کی ہیئرنگ ہونی ہے مزید, اور ابھی انہوں نے اس کا صرف آپریشن روکا ہے. آپریشن روکنے کا مطلب یہ ہے کہ ابھی یہ ایسے ہی پڑا رہے گا, یہ قانون نہیں بنے گا اور اس کے مطابق عمل درآمد بھی نہیں ہوگا. یعنی عمل درآمد دیکھیں سر, میرے سنیں چوہے صاحب, اس میں عمل درآمد انہوں نے دیا روک, ایک بات. دوسری بات یہ کہ اس کے اندر جو انہوں نے شارٹ آرڈر دیا, ریٹن آرڈر جو سامنے آیا, اور اس کے اندر جو ریمارکس انہوں نے دیے وہ بڑے خطرناک ہیں موجودہ حکومت کے لیے. وہ کہتے ہیں کہ جی عدالتوں کی آزادی جو ہے اس کو روکنے کی, سلب کرنے کی جو ہے وہ کہتے ہیں کوشش کی گئی ہے, عدالتوں کے اندرونی معاملات کے اندر مداخلت کرنے کی کوشش کی گئی ہے. اور یہ جو فیصلہ جس سٹیج پر کیا گیا ہے, جس ٹائمنگ پر کیا گیا, اس پہ خاصے کنسرنز اور آبجیکشن ریز کیے گئے ہیں تھرو آؤٹ دی پروسیڈنگز آف دس کیس. آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں, موڈ مزاج کیا لگتا ہے؟ میں اس پہ افسوس کا اظہار کر سکتا ہوں کہ اب جس طرح ہماری عدالت جو ہے ڈیوائیڈ ہو گئی ہے, یہ بڑا اس ملک کے لیے, ہمارے لا کے پروفیشن کے لیے اور عوام الناس کے لیے یہ بڑی تکلیف دہ چیز ہے کہ ہماری سپریم کورٹ جو کہ ملک کی سب سے بڑی عدالت ہے وہ بھی تقسیم ہے, پارلیمنٹ بھی تقسیم ہے, سیاسی جماعتوں میں مہاجرائی جو ہے وہ اپنی انتہا کو چھو رہی ہے. ہماری بار ایسوسیشن ہمارے جو ادارے ہیں, ہماری پاکستان بار کونسل ہے, ہماری بار کونسل ہے, ہماری بار ایسوسیشن ہے, وہاں بھی پولرائزیشن ہے, وہاں بھی تقسیم ہے. تو یہ ایک بڑی غیر معمولی صورتحال ہے. اللہ تعالیٰ اس میں کوئی بہتری کا راستہ نکالے. تو کوئی مجھے تو آگے اچھے نہیں آ رہے, ٹکراؤ کی مجھے تو مزید ٹکراؤ کی صورت نظر آ رہی ہے کہ اداروں کا اس طرح ٹکراؤ تو یہ بہت خطرناک صورتحال اختیار کر سکتا ہے. تو یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے جس طرح پارلیمنٹ میں ہو رہا ہے. اس میں آپ کی سجیشن کیا ہے جو کورٹ کے اندر ہو رہا ہے؟ آپ سن پا رہے ہیں چوہے صاحب؟ جی میرا سوال آپ سے یہ ہے, پھر اس پہ آپ کی آبزرویشن کیا ہے؟ کیا عدالت کو کچھ نہیں کرنا چاہیے تھا, اس کو ایز اٹ از بنے دینا چاہیے تھا؟ میں سمجھتا ہوں کہ عدالت کو اتنی جلد بازی میں یہ فیصلہ نہیں کرنا چاہیے تھا. اچھا, کہ ابھی تو یہ قانون بنا ہی نہیں تھا, ابھی تو یہ پائپ لائن میں تھا, ابھی پروسیس میں تھا, ابھی وہ صدر مملکت اس کے اوپر دستخط فرماتے, دستخط کرتے یا نہ کرتے تو پھر وہ 10 دن گزرنے کے بعد اس میں قانون بننا تھا. تو یہ ایک بل کی شکل تھی, انہوں نے بل کے اوپر ہی عدالت بٹھا دی, ایک بینچ بٹھا دیا, اور بینچ کے اوپر بھی دوسرے فریق کے تحفظات تھے. زیادہ بہتر تھا کہ اس پہ وہ فل کورٹ بٹھاتے اور فل کورٹ اس کا جائزہ لیتی. وہ بھی جب یہ قانون بن جاتا اس کے بعد جائزہ لیتی, اور اگر اس میں کوئی ایسی شک ہے جو آئین سے متصادم ہے یا آئین کی کسی شک کی وائلیٹو ہے تو ضرور اس کو دیکھا جا سکتا تھا. جوڈیشل ریویو کی پاوریں
بلا شبہ سپریم کورٹ کے پاس ہے، لیکن اس کی جو ٹائمنگ ہے جس حالات میں جتنی اجلت میں یہ فیصلہ کیا گیا اور جتنی اجلت میں یہ بینچ جو ہے بنایا گیا اور یہ آرڈر کیا اور پھر اس کی وہ لیجسلیشن جو ہے ابھی وہ پروسیس میں اس کو سسپینڈ کر دیا، تو یہ فیصلہ بڑی جلد بازی میں اور اجلت میں کیا. لیکن سر یہ جو پوائنٹ ریز کرتے ہیں چوہے صاحب کہ اس کے جو ٹائمنگ ہے وہ بڑے اہم ہے، کیونکہ آپ جانتے ہیں پنجاب کے اندر الیکشن والا جو سیاسی معاملہ ہے وہ تو لٹکا ہوا ہے، اور اس کے اندر الیکشن کمیشن جو کچھ رول پلے کر رہا ہے وہ ہم سب کے سامنے ہے، اور ظاہر وہ کہہ رہا ہے فنڈز نہیں ہیں، سیکورٹی نہیں ہے، سو موٹو لیا گیا اور وہاں سے یہ سارا معاملہ شروع ہوا. تو عدالت کا اس حوالے سے استفسار کرنا، کہنا کہ جی اس کو اس موقع پر کیا گیا ہے جو کہ بہت سارے ڈاٹس کنیکٹ کریں تو وہ کوئی ایل انٹینٹ شو کرتا ہے، کرنے والوں کی اجلت بھی شو کرتا ہے، کوئی غفلت بھی شو کرتا ہے. تو آپ کو لگتا نہیں کہ یار اس کو کچھ عرصہ پہلے کیا جا سکتا تھا، کچھ عرصہ بعد بھی کیا جا سکتا تھا؟ وائی ناؤ؟ دیکھیں ہمارا وکلا کا 2019 میں ایک آل پاکستان لائر کنونشن ہوا تھا، اس میں بھی یہ ہمارے مطالبات تھے کہ یہ قانون میں ترامیم کی جائیں. میں وائس چیئرمین تھا 2015 میں پاکستان بار کونسل کا. اس وقت بھی ہم نے ایک مراسلہ بھیجا تھا پارلیمنٹ کو اور سپریم کورٹ کو بھی، جس میں یہ ریکویسٹ کی تھی کہ سپریم کورٹ اپنے 1981 والے جو رولز ہیں جو کہ اس دور میں بنے جبکہ ملک کے اندر جو اس وقت ماشاء اللہ تھی، تو ان میں ترامیم کی جائے. اور یہی وہ ترامیم ہے جو ہم ہمیشہ سے ریکویسٹ کرتے آئے ہیں اپنی سپریم کورٹ کو بھی، اپنی پارلیمان کو بھی کہ یہ ترامیم کرے. ترامیم میں مجھے کوئی خرابی نظر نہیں آتی. یہ ترامیم تو ہماری بار ایسوسی کا ہمیشہ سے مطالبہ تھا، اور اس میں بہت اچھی باتیں ہیں. مطلب دیکھیں اس میں رائٹ آف اپیل دینا بہت اچھی بات ہے، اس میں ریویو میں اپنی مرضی کا وکیل مقرر کرنے کا اجازت دینا یہ بھی بہت اچھی بات ہے. اور اگر سو موٹو لیتی ہے عدالت کسی کے خلاف تو اس کو رائٹ آف اپیل تو ہونا چاہیے. رائٹ آف اپیل تو آپ کو پتہ ہے اللہ تعالیٰ نے شیطان کو بھی دے دیا تھا، اس کی بھی بات سنی تھی، اس کی بھی بات سن کے فیصلہ کیا تھا. تو رائٹ آف اپیل جو ہے وہ تو دنیا کے ہر لا میں ہے. ہاں آپ ٹائمنگ کے اوپر بات کر سکتے ہیں کہ شاید ٹائمنگ اس کی غیر مناسب ہو سکتی ہے، لیکن جو لیجسلیشن ہے وہ بڑی پرفیکٹ ہے، وہ بہت اچھی ہے. تو عدالت کو ٹائمنگ نہیں دیکھنی تھی، عدالت کو تو چاہیے تھا اس کو یہ دیکھتے ہیں کہ کیا اس کی کوئی غیر آئینی تو نہیں ہے، کیا کوئی آئین سے متصادم تو نہیں ہے، اب لیگلی کیا ہوگا، ایسی لیجسلیشن تو نہیں ہوگی لیگلی کیا آئین کے بنیادی ڈھانچے کے اوپر کوئی فرق پڑ رہا ہو. اس ٹچ سٹون پہ دیکھا جائے تو اس لا میں کوئی خرابی نہیں ہے. اب آپ بتائیں نا، میرا خیال ہے جس طرح پارلیمنٹ نے جلدی کیا ہے یہ، اسی طرح عدالت نے بھی اجلت میں اور جلدی میں یہ بینچ بنایا ہے اور اجلت میں اور جلدی میں یہ جو ہے فیصلہ کیا. اب یہ فرمائیے سر کہ اب ہوگا کیا، کیونکہ حکم تو ایک آ گیا کہ جی عمل درآمد روک دیا جائے. تو عمل درآمد رک جائے گا یا آپ کے خیال سے نہیں کوئی اور راستہ اختیار کیا جائے گا؟ کیا ہو سکتا ہے لیگلی کیا ہے؟ 8 ممبر بینچ کا فیصلہ ہے. ہاں جی، تو یہ سب کو ماننا تو پڑے گا، ماننا پڑے گا اور ماننا بھی چاہیے. ابھی چونکہ جب دوبارہ یہ کیس سماعت کے لیے لگے گا تو وہاں پھر اس کو پورے طریقے سے دونوں فریقین کے آرگومنٹس اور سارے دلائل سامنے آ جائیں گے عدالت کے. لیکن سرکس سے چونکہ عدالت کا حکم ہے اور عدالت کا حکم ہمیں دل سے نہ بھی پسند ہو اور ہم یہ لاکھتے ہیں کہ اجلت میں کیا گیا ہے اور ایسے بینچ نے کیا ہے جس کے اوپر حکومت کے یا دوسرے فریقین کے تحفظات تھے، لیکن وہ آنریبل ججز ہیں سپریم کورٹ کے. اب فیصلہ تو جو ہے وہ تو ماننا پڑے گا سب کو، فیصلہ تو فیصلہ ہی ہے سپریم کورٹ. ٹھیک ہے، آپ میرے ساتھ رہیے گا. سر آسمہ چودھری صاحبہ، میں آپ کی طرف آنا چاہوں گا. یہ فرمائیے کہ ڈیوائیڈڈ اوپینین ہے اس فیصلے کے اوپر. بہت سارے لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ سپریم کورٹ نے بالکل درست کیا، بہت سارے لوگوں کا کہنا ہے کہ جی اس کو اتنی جلدی فیصلہ نہیں کرنا چاہیے تھا، کچھ ویٹ کر لینا چاہیے تھا. یہ بتائیے کہ ذرا یہ تو ایک لیگل گراؤنڈ ہے یا ایک لیگل بیٹل ہے جو کہ جاری ہے گورنمنٹ کی یا پی ٹی آئی کی یا جوڈیشری کی. ادر دین دیٹ ایک پولیٹیکل بھی بیٹل ہے جو کہ بڑی شدید ہے اور ہارڈ ہے، اور وہیں سے شاید یہ سارے معاملات ایکسٹریکٹ ہوئے ہیں. بیک ڈور رابطے، بات چیت، گفت و شنید کی کچھ خبریں کچھ دن پہلے آئیں، کل تک بھی آئیں، آج صبح بھی آئیں، کوئی ڈیولپمنٹ نظر نہیں آ رہی. آپ کو لگتا ہے کہ کوئی بھی ڈیولپمنٹ نہیں ہوگی کیونکہ الیکشن پہ آ کے معاملہ رکا ہوا ہے، یا آپ کو لگتا ہے کہ نہیں کچھ مڈ وے نکل آئے گا یا نکالنا پڑ جائے گا؟ انٹرنیشنل پریشر بھی شاید بڑھ رہا ہے. دیکھیے میں تھوڑی سی اس میں ایک پوائنٹ پہلے یہ ایڈ کر دوں کہ اگر سپریم کورٹ نے اس چیز کو معطل کیا ہے تو 2 مئی کو دوبارہ اس کی اگر ہیئرنگ ہوگی تو انہوں نے ساتھ میں نوٹسز جاری کیے ہیں تمام پارٹیز کو بشمول پی ڈی ایم کی 13 جماعتیں، تحریک انصاف کے، وہ آئیں اور عدالت کی معاونت کریں. دیکھیے بڑی اچھی بات ہے کہ انہوں نے تمام پولیٹیکل پارٹیز کو اس حوالے سے نوٹسز دیے ہیں کہ وہ معاونت کریں. ہر ایک کا پوائنٹ آف ویو آ جائے گا. اگر کسی کے نزدیک یہ خراب قانون ہے تو وہ اپنے دلائل دے گا، کسی کے نزدیک اگر اچھا ہے تو وہ اپنے دلائل دے گا.
اور تمام جو جماعتیں ہوں گی. دیکھیے اگر حکومت نے بہت جلدی اجلت میں اس کو پارلیمان کے اندر پیش کیا اور وہ صدر صاحب اس پر دستخط نہیں بھی کر رہے تھے تو ایکٹ آف پارلیمنٹ انہوں نے بنا دینا تھا اگلے دن اس کو دونوں ہاؤسز سے منظور کرا کے. تو عدالت کو بھی اس معاملے کو دیکھنا تھا کہ اگر اس طرح کی کوئی قانون سازی اجلت میں پارلیمان کے اندر ہو رہی ہے. دیکھیے قاسم سوری صاحب کی رولنگ کو بھی تو اوور رول کیا تھا, اسی عدالت نے اوور رول کیا تھا نا, تو اس فیصلے کو بھی سب لوگوں نے مانا تھا. اب ایسا کیا ہو گیا ہے کہ عدالت کوئی بھی فیصلہ دیتی, اس وقت بھی عدالت کی جانب سے غلط ہوا تھا. دیکھیے اس وقت ہم سب نے شور مچایا تھا کہ آج اگر عدالت پارلیمان کے معاملات میں مداخلت کرے گی تو وہ اگلے فیصلوں کی ایک نظیر بن جاتی ہے, تو وہ کل کو جو آنے والے فیصلے ہیں اس پر وہ اثر انداز ہوگی. تو اب دیکھیں ابھی بھی عدالت نے, اگر عدالت کو لگ رہا ہے کہ سپریم کورٹ کے جو معاملات ہیں اس کی روح اور اس کے منافی کوئی قوانین بنائے جا رہے ہیں تو عدالت اس کو بالکل ریویو کر سکتی ہے. یہ جوڈیشل ریویو ان کے پاس اس چیز کا اختیار موجود ہے. دوسری بات جو آپ کہہ رہے ہیں کہ بیک ڈور رابطوں کی بات ہو رہی ہے اور مذاکرات, دیکھیے سب کو ٹیبل پر آنا ہوگا, چاہے کسی کو کسی کی شکل پسند ہے یا نہیں پسند, ٹیبل پہ آئیں گے تو بات ہوگی اور مذاکرات ہوگے تو کوئی نہ کوئی حل نکلے گا, کوئی نہ کوئی راستہ کسی بھی صورت میں نکلے گا. اور اس حوالے سے دیکھیے بالکل انٹرنیشنل پریشر ہے اس وقت, امریکہ کی جانب سے بھی کچھ اس طرح کی خبریں آ رہی ہیں. سعودی جو دوست ہیں ہمارے یا جو یو اے ای کے جو حکمران ہیں ان کی جانب سے بھی حکومت کو اس بات کی وارن کیا گیا ہے کہ عمران خان کے خلاف اگر کوئی بھی کسی بھی قسم انتہائی اگر اقدام کی حکومت کی جانب سے کیا جاتا ہے یا کسی قسم کی کوئی اسیسینیشن ہو جاتی ہے تو وہ کسی صورت بھی قابل قبول نہیں ہوگی. ان الفاظ میں حکومت کو وارن کیا گیا ہے. تو دیکھیے پھر ہم دیکھ رہے ہیں کچھ چیزیں بھی سامنے آ رہی ہیں اور ان کے معاملات اگر اس طرح سے ان چیزوں کو حل نہ کیا گیا تو پھر دیکھیے حالات جو ہیں خرابی کی جانب جائیں گے. آج اگر جیسے زرداری صاحب نے اس دن کہا کہ مذاکرات ہونے چاہیے, میں تو کچھ بھی نہیں ہوں, پرائم منسٹر صاحب اس میں آئے, تو دیکھیں سب بیٹھیں گے. بڑی اچھی تجویز دی مشاہد حسین سید صاحب نے کہ اسد عمر بیٹھ جائیں, جو اسمبلی کے جو اسپیکر تھے اسد کیسر وہ بیٹھ جائیں, ادھر سے شاہد خاقان عباسی ہو جائیں. اس طرح کی نیوٹرل لوگوں کو سامنے لایا جائے جن کو سب مانے, جن کی سب کو بات جو ہے کچھ اوتھینٹک بات ہو, اور وہ جائیں اپنے سربراہان سے بات کریں اور جا کر وہاں سے کوئی نہ کوئی سلوشن لے کے آئیں. بات کریں گے تو دیکھیں اس بند گلی سے سب نکلیں گے, اور اس بند گلی سے نکلنے کا واحد حل اس وقت الیکشنز ہیں. ٹھیک ہے, آج اگر حکومت الیکشن اناؤنس کر دے تو آپ کے دوست ممالک بھی آپ کو قرض دینے کے لیے تیار ہیں. دیکھیں وہ بھی ہولڈ کر کے بیٹھے ہیں. یہ جو اسحاق ڈار صاحب کو لائے تھے نا فوجی جہاز میں انگلینڈ سے, اور کہا گیا تھا کہ جی یہ بڑے آ کے کچھ میریکل کریں گے, ڈالر بھی رک جائے گا, الٹی گنگا بہنے لگی ان کے آنے کے بعد. الٹی گنگا کیا, وہ تو انہوں نے کہا کہ آئی ایم ایف مائی فٹ, میں تو ان کے بھیک نہیں مانگتا. تو آج وہ منتے ترلے کریں, لو لیول کے سٹاف سے بھی آپ بات کریں, وہ یہی کہتے ہیں کہ آپ کے جو دوست ممالک جنہوں نے آپ کو قرضے دینے کی یقین دہانی کرائی ہے وہ آپ کو کوئی گارنٹی دیں گے تو پھر ہم جو ہیں آپ کے قرضوں کو جو ہے کسی بھی صورت میں جو ہے آپ کو دے دیے جائیں گے. تو ابھی تک جو دیکھیں ہم نے جو قسط لینی تھی وہ ہمیں ابھی نہیں ملی. جون آپ کا سر پہ ہے, بجٹ آپ نے بنانا ہے, الیکشن آپ کے سر پہ ہیں, تو آپ چیزوں کو کیسے چلائیں گے؟ خالی آپ پارلیمان کا سوکھا سوکھا اجلاس بلا کے خود بیٹھ جائیں گے, کبھی ان کیمرہ کریں گے, کبھی آؤٹ کیمرہ کریں گے, کبھی آپ کیبنٹ میں لوگوں کو بلا لیں گے. اور ابھی بھی جو نیشنل سیکیورٹی کی جو اس دن میٹنگ ہوئی ہے اس میں بھی یہ بتاتی چلوں کہ جو سروسز چیف تھے نیوی کے اور جو ایئر فورس کے تھے, انہوں نے اس چیز کو نہیں مانا کہ آپ الیکشن کا التوا کریں. تو ہم لوگ بڑے انتظار میں تھے کہ شاید کوئی پریس ریلیز آئے گی, کوئی ایسی سٹیٹمنٹ آ جائے گی. بالکل ٹھیک ہے, وہ کوئی ایسی سٹیٹمنٹ آئے گی, بالکل ٹھیک ہے, آپ کا پوائنٹ آ گیا. بالکل ٹھیک ہے, میرے ساتھ رہیے گا. جسٹس رمضان صاحب سر یہ فرمائیے گا کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ نے کہا کہ چونکہ حکم ہے سپریم کورٹ کا تو اس پہ عمل درآمد ہوگا اور اس سے انحراف بھی نہیں کرنا چاہیے, بائنڈنگ ہم پہ ایک لاگو ہوتی ہے. اب اسی سپریم کورٹ کا ایک حکم تھا 90 روز کے اندر الیکشن کرائے جائیں, موجودہ حکومت اس کو نہ مان کے ٹھیک کر رہی ہے غلط؟ نہیں دیکھیں, اس میں اور اس میں ایک فرق ہے. اس میں ایک ایشو یہ ہے کہ حکومت کا یہ موقف ہے کہ 4 آنریبل جج صاحبان کہہ رہے ہیں کہ جو سومو موٹو کا کیس تھا وہ ہم نے ریجیکٹ کیا ہے, وہ ہم نے ڈسمس کیا ہے. 3 فاضل جج صاحبان کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی 5 کا بینچ تھا اور اس میں 2-3 کی میجارٹی سے وہ آرڈر آف دی کورٹ وہ ہے. وہاں پہ ایک گنجائش ہے, وہاں پہ بات ہو سکتی ہے, اور پارلیمنٹ نے اسی لیے بات کی ہے کہ وہاں پہ ہمیں 4 لکھے ہوئے جج صاحبان کے فیصلے موجود ہیں. یہاں پہ 8 جج صاحبان کا ایک متفقہ آرڈر آیا ہے, اور اس کو تو نہیں ہم کہہ سکتے ٹھیک ہے, ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ اجلت میں کیا ہے, ہم یہ کہہ سکتے ہیں اگر نہ کرتے تو بہتر تھا, ہم یہ کہہ سکتے ہیں جو سماعت انہوں نے مئی میں کرنی ہے وہ سماعت کر کے سب کو سننے کے بعد پھر کوئی آرڈر کرتے, اور یہ دیکھ لیتے کوئی بات نہیں. اگر پارلیمان نے جلدی میں بھی یہ فیصلہ کیا ہے
یہ قانون پاس لیکن کیا آپ ہے. کی کیا انڈرسٹینڈنگ ہے سر؟ کیا قانون کے اندر کوئی خرابی ہے یا نہیں ہے؟ جو میں پہلے بھی عرض کی ہے کہ قانون کے اندر تو مجھے کوئی خرابی نظر نہیں آ رہی. یہ تو ہمارا دیکھیں میری سنیں، جو یہ فیصلہ آیا ہماری وکلا کمیونٹی کا یہ عرصہ دراز سے میں اسی میں ایڈ کرنا چاہ رہا ہوں ایک چیز. جو یہ فیصلہ آیا ابھی 90 روز کے الیکشن والا 3 رکنی بینچ نے کیا، اور اس 3 رکنی بینچ نے فیصلے کے اندر 90 روز کی بائنڈنگ دی. آپ کی اس بینچ کے فیصلے کے حوالے سے کیا اوپینین ہے؟ اس سے پہلے جو کچھ ہوا اس پہ تو میری اس پہ وہ اوپینین ہے جو شاید کسی نے نہیں دی. دیکھیں جو پہلا فیصلہ تھا ان کا، ٹھیک ہے، اس میں اس بات کو سائڈ پہ کر دیتے ہیں کہ وہ 3-4 کا فیصلہ ہے یا 2-3 کا فیصلہ ہے، اس کو ہم سائڈ پہ کر کے دیکھیں. سپریم کورٹ کے پہلے فیصلے میں بھی آئین تو وائلیٹ ہو گیا، 90 دن سے باہر نکل گئی سپریم کورٹ خود ہی، تو جو کہ نہیں نکلنا چاہیے تھا. 90 دن سے باہر نکلنے کے بعد پھر یہ کہنا کہ جی جتنی جلدی ممکن ہو، زیادہ لمبا نہ کریں، نیئر ایز پاسبل ڈیٹ لے لیں. بھئی یہ آپ کو کس نے اختیار دیا تھا کہ آپ خود آئین توڑ دیں اور خود آئین سے باہر نکل جائیں؟ کیوں آپ نے 90 دن کے اندر وہ الیکشن کو میک شور نہیں کیا؟ جب آپ خود نکل گئے ہیں، آپ نے 1 مہینہ نکال دیا، آپ کے وہ صدر صاحب نے مہینے کی ڈیٹ دے دی، تو 1 مہینہ اگر آپ آگے چلے گئے تو پھر 2 مہینے بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، پھر 3 مہینے بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے. دیکھیں یہ آئین جو ہے ایک پتھر ہے جو پہاڑ کے اوپر پڑا ہوا ہے، وہ وہاں پڑا رہے تو ٹھیک ہے. اگر اپنی جگہ سے وہ سرک گیا نا، جس طرح کہ اب یہ سرک چکا ہے، تو وہ پھر ٹریول کرے گا، پتہ نہیں کہاں کہاں تک وہ جائے گا، اور کس چیز کو توڑے گا اور کس چیز کو راستے میں وہ تباہ و برباد کرے گا. میں تو اس فیصلے سے بھی اختلاف کرتا ہوں معذرت سے کہ وہ فیصلہ خود ہی 90 دن سے باہر لے گیا آئین سے، تو وہ خود ہی روگردانی کر گیا. وہ 2-3 کا ہے یا 4-3 کا ہے، وہ فیصلہ تو خود ہی جو ہے اس نے ایک راستہ دے دیا کہ جی آئین سے نکل گئے 90 دن کے بعد، اب آپ بھلے 190 دن کر لیں یا 90 دن کر لیں. میں تو اس فیصلے سے اتفاق نہیں کرتا، میں تو اس کی بالکل تعریف نہیں کرتا. اگر عدالت نے اس پہ ایکشن لیا تھا، پہلی تو بات ہے یہ پولیٹیکل ایشو تھا، عدالت کو اس میں آنا ہی نہیں چاہیے تھا. بالکل ٹھیک ہے. آگے یہ عدالت پھر 90 دن کے اندر کرواتی. بالکل ٹھیک ہے. پھر یہ کہنا کہ جی 1 مہینہ آگے کر لیں، نیئر ایز پاسبل ٹائم کر لیں، میں تو اسے اتفاق نہیں کرتا. بالکل بڑا ڈیفرنٹ پوائنٹ آپ نے ریز کیا، بڑا ویلڈ پوائنٹ ریز کیا. آپ میرے ساتھ ایک بار نکل گئی ہے آئین عدالت سے باہر، میں آپ کی بات سمجھ گیا. الیکشن کمیشن نے کہا ٹھیک ہے، ہاں جی ہم بالکل. 3 ماہ اور آگے چلے جاتے ہیں. آسما چودھری صاحبہ، آخری سوال میرا آپ سے، یہ فرمائیے گا جس طرح جسٹس صاحب فرما رہے ہیں، بہت سارے لوگوں کا یہ اوپینین ہے، ناٹ بینگ پارٹ آف پی ڈی ایم اونلی، بہت سارے اور بھی ماہر قانون یہ کہتے ہیں کہ تھوڑا سا ایگریسو، ضرورت سے زیادہ سپریم کورٹ چل رہی ہے، چیف جسٹس صاحب چل رہے ہیں، ان کو نہیں چلنا چاہیے. آپ کا کیا اوپینین ہے؟ دیکھیے اگر فیصلوں پہ عمل درآمد نہیں ہوگا تو سپریم کورٹ کو ضرور اگریسو ہونا چاہیے. اگر ان کے فیصلوں کو مذاق کی صورت میں اڑا دیا جائے گا، اگر ججز کی فلمیں چلائی جائیں گی جلسوں کے اندر اور ان کے نام لے لے کر لہک لہک کر ان کو پکارا جائے گا، اور آزاد کشمیر کے تو پرائم منسٹر پہ کنٹیمپٹ لگ جاتی ہے، گیلانی صاحب پہ لگ جاتی ہے، تو پھر یہاں کیوں نہیں لگتی؟ وہاں تو دیکھیے آج بھی وہ عدالت میں گئے ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ ہائی کورٹ کے فیصلے کو آپ اس پہ عمل درآمد نہ کریں، تو وہاں کی سپریم کورٹ نے بھی کہا کہ جی اس سے دوسری بات ہی نہیں ہوگی. تو دیکھیے عدالتیں اگریسو ہوتی ہیں، ضرور ہوتی ہیں، اور ہونا بھی چاہیے. ابھی جیسے جج صاحب فرما رہے تھے نا کہ قانون ایک آئین جو آپ کا ایک پتھر کی صورت میں، تو پھر عدالت اگر آئین پر عمل درآمد کرواتی ہے حکومت سے، انتظامیہ سے، تو وہ اگر ان کی بات نہیں سنیں گے تو ان کو تو دیکھیے اگریسو تو ہونا پڑے گا اپنے فیصلوں کی صورت میں بھی. اور ابھی تو میں تو کہتی ہوں یہاں تو افتخار چودھری ہوتے یا ثاقب نثار ہوتے تو اس وقت سب کو اڑا کے رکھ چکے ہوتے. یہ تو مانے اب بندیال صاحب کو کہ وہ اتنا لینینٹ ہے اس وقت. 12 تاریخ کی گزر گئی، ابھی کسی کو کنٹیمپٹ کا نوٹس بھی نہیں ہوا، کسی کی نااہلی نہیں ہوئی، کسی کو سزا نہیں ہوئی، کسی کو یہاں ہتکڑیاں نہیں لگی. عدالت بڑے صبر و تحمل کا یہاں ابھی مظاہرہ کر رہی ہے، حالانکہ کسی صورت نہیں ہونا چاہیے تھا. ایک ڈیٹ انہوں نے دے دی، نہیں مانی، دوسری ڈیٹ دی، اور ابھی جیسے 15 مئی تک اگر اس کو 14 مئی تک آگے وہ کھینچ کر لے گئے. دیکھیے ٹائم پیچھے کتنا رہ گیا تھا، بیلٹ پیپر کب چھپتے، لوگوں کی کاغذات نامزدگی کب جمع ہوتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. پہلے آلریڈی بہت سارا ڈیلے ہو چکا، مزید نہیں ہونا چاہیے، عدالتوں کے حکم کے اوپر عمل ہونا چاہیے، کہنا تھا آسما چودھری کا. بہت شکریہ میم، آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. جسٹس ریٹائرڈ رمضان چودھری صاحب، سر آپ کا بھی بہت شکریہ، آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. ناظرین حالات حاضرہ سے آپ کو یوں ہی آگاہ رکھیں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ.